الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم پیارے بچو آج کی تاریخ ہے 7 ستمبر 2020 عنوان ہے دو حروف والے الفاظ جو دوسری جماعت کے لیے ہے آج اب سب آن رس آگ تاب تان دن دل آب آس جو جن کن کم کس کب کو وہ ہو آم نے کے سے رب جب جن کا جا مر تک سو من ہم دم کن اس یہ سب دو حروف والے الفاظ ہے